अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 30 और सूरा अल-नाज़िआत के बारे में कल बात हुई, तारफ़ भी हुआ और इसकी कम अज़ कम चंद 5-6 आयात का तर्जुमा और तफसीर भी हुआ। उनमें बताया गया कि फ़रिश्तों को कौन से फ़रिश्तों को कौन कौन सी ज़िम्मेदारी उनके सुपुर्द की गई, अता की गई। इसके बारे में दूसरा कौल ये है कि ये सिफ़ात नफुस फ़ाज़िला और अरवाह कामिला की हैं और इन्हीं की कसम उठाई गई हैं। नाज़ात से मुराद इनके जिस्म से अपना तल्लुक़ मुनक़ता करना है। जिस जिस्म के घोड़े पर सवार होकर उन्होंने रज़ाए इलाही और कुर्ब खुदाबंदी की मंजिलें तय की हैं, इससे जुदाई इन्हें शाक गुज़रती है। आलम मलकूत की तरफ रजू करने का जब इन्हें हुक्म मिलता है तो इनकी खुशी और निशात की हद नहीं रहती। शदां और फरहां वहाँ से वो रवाना होते हैं। फ़ज़ाए बसीत में तैरते हुए वो ख़तायर कुदस की तरफ तेज़ी से परवाज़ करते हैं। अपने शर्फ़ और कुव्वत रूहानी के बायस इन्हें अलमुदब्बरात के ज़ुमरे में शामिल कर दिया जाता है। तदबीर की इस मकाम पर फाइज होने के बायस दुनिया से मुफारकत के बावजूद इनसे ऐसे आसार व अहवाल ज़ाहिर होते हैं जिनका मुशाहिदा अहले दुनिया करते हैं। ये बयान करने के बाद अल्लामा आलूसी लिखते हैं, यानी इसमें कोई शक नहीं कि जो शख्स इनकी ज़ियारत के लिए जाता है, इनकी बरकत से इसे रूहानी मदद नसीब होती है और अक्सर मुश्किल अमूर की पचीदा गिरहें भी अल्लाह ताला की जनाब में इनकी हुर्मत के वसीला से खुल जाती हैं। ये 5 कस्में खाई गई हैं, लेकिन जो अब कसम मखजूफ है, यानी ला तुब सुन्ना की, तुम्हें ज़रूर दोबारा ज़िंदा करके उठाया जाएगा। फिर बयान किया गया और वो तमाम साकन चीज़ें हैं जो इस वक्त ज़ोर ज़ोर से कांपने लर्ज़ने लगेंगी, जैसे ज़मीन, पहाड़ वगैरह। यानी जब नुफ़ख़ा उला होगा वो निज़ाम कायनात को दरहम करने का हुक्म सादर किया जाएगा, तो यूँ महसूस होगा कि ज़बरदस्त ज़लज़ला के झटका से ज़मीन, पहाड़, किले, मकानात और इनके ऊंचे दरख्त सब लर्ज़ने लगे हैं। फिर बयान फरमाया गया, घोड़े पर सवार के पीछे आदमी बैठता है, इसको रदीफ़ कहते हैं। यानी इसके फ़ौरन बाद आलम बाला में कोहरम मच जाएगा। आसमान, सितारे, महरो माँ आपस में टकराने लगेंगे, हर चीज़ अपनी अपनी जगह से उखड़ने लगेगी। ये क़यामत का अहवाल मुख्तसर सा बयान किया गया। बाज़ उलमा के नज़दीक रादिफ़ातुन से मुराद नुफ़ख़ा सानिया है, यानी दूसरी दफ़ा सूर जब फूंका जाएगा, जो पहले नुफ़ख़ा के बाद होगा, जिसके बाद मुर्दे दोबारा ज़िंदा हो जाएंगे। बड़े बड़े शेर दिल और बहादुर लोगों के दिल धड़कने लगेंगे और इनकी आंखें फरते खौफ से झुकी होंगी, ऊपर आंख उठाकर देखने की इन्हें हिम्मत तक ना होगी। ये हाल कफ़ार और मुनाफ़िकीन का बयान किया गया, लेकिन अल्लाह ताला के नेक बंदे इस रोज़ हर खज़नो गम से महफूज होंगे, इनके दिल मुतमिन होंगे, इनकी तबीयतों में किसी किस्म का इज़्तिराब ना होगा, ना गमनाक हो करेगी इन्हें वो बड़ी घबराहट, और फरिश्ते इनका इस्तकबाल करेंगे, इन्हें बताएंगे कि यही वो तुम्हारा दीन है जिसका तुमसे वादा किया गया है। फिर बयान फरमाया जाता है कि जब कोई शख्स इस रास्ते से पलट जाए जिस पर चल कर वो आया था, तो अरब कहते हैं ला रजा फलानुन फिल हाफिरात ए तरीक़ात इल्लाती जाफिया फ़हफ़रा आ, यानी जिस रास्ते को वो पहले अपने कदमों से खोद आया है, वो अपने नकूश पर सबत कर आया है, यानी अपने नक्शे पर छोड़ आया है पीछे, इसी पर वो लौट गया। इन आयात तय्यबात को सुनकर जिनमें कस्में खाकर क़यामत के आने का जिक्र किया गया है और इसके होलनाक मंजर बयान हुए हैं, कफ़ार अज़ारा मजाक एक दूसरे को कहते हैं, क्या ये सच है कि हमें फिर उल्टे पांव पलटाया जाएगा या पलटना पड़ेगा? यानी जिस शहरा खयात पर चल कर हम कब्र की मंजिल तक पहुँचे हैं, क्या फिर लहद से उठाकर ज़िंदगी की इस रोंदी हुई राह पर हमें चलाया जाएगा? इसलिए आयत नंबर 11 के मुताबिक वो बोलेंगे, ये वापसी तो बड़े घाटे की होगी, यानी बड़े घाटे का सौदा है, बस इस वापसी के लिए तो फ़कत एक झड़क काफ़ी है। फिर वो
کھلے میدان میں جمع ہو جائیں گے۔ اے حبیب، کیا پہنچی ہے آپ کو موسیٰ کی خبر جب ان کے رب نے انہیں طویٰ کے مقدس وادی میں پکارا تھا کہ جاؤ، فرعون کے پاس وہ سرکش بن گیا ہے، بس اس سے دریافت کرو کیا تیری خواہش ہے کہ تو پاک ہو جائے، اور کیا تو چاہتا ہے کہ میں تیری راہبری کروں تیرے رب کی طرف تاکہ تم اس سے ڈرنے لگو۔ بس آپ نے جا کر اسے بڑی نشانی دکھائی، بس اس نے جھٹلایا اور نافرمانی کی، پھر روگرداں ہو کر فتنہ انگیزی میں کوشاں ہو گیا۔ پھر لوگوں کو جمع کیا، پس پکارا اور کہا میں تمہارا سب سے بڑا رب ہوں۔ آخر کار مبتلا کر دیا گیا اسے اللہ نے آخرت اور دنیا کے دوہرے عذاب میں، بے شک اس میں بڑی عبرت ہے اس کے لیے جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ تفسیر کے مطابق قیامت کا ذکر ہو رہا ہے کہ اچانک روح سخن فرعون کی طرف پھیر دیا گیا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کفار مکہ انکار قیامت پر سختی سے اڑے ہوئے تھے، کسی دلیل سے وہ متاثر نہیں ہو رہے تھے، اس لیے ان کے سامنے ایک ایسے شخص کا دردناک انجام پیش کیا گیا جو قیامت کا منکر تھا، اور اس وجہ سے وہ سرکش اور طغیان میں اتنا دور نکل گیا تھا کہ اپنے آپ کو رب سمجھ بیٹھا تھا۔ پھر اس کا واقعہ کئی بار پچھلی آیت تمہیں بار بار گزر چکا ہے، یہاں پھر یاد دہانی کے لیے مختصر سا بیان کیا جا رہا ہے کہ بتایا جا رہا ہے کہ اے میرے رسول کے ساتھ ٹکر لینے والوں اور ان کی باتوں کا انکار کرنے والوں، تم سے پہلے فرعون جیسے متعلق العنان حکمران نے میرے رسول موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اسی طرح ٹکر لی تھی، وہ بھی ان کی تکذیب کرتا اور قیامت کو تسلیم نہیں کرتا تھا۔ اس کا انجام ہوا وہ تم نے بار بار سنا، کیا تم اپنے لیے اسی قسم کا انجام پسند کرتے ہو؟ نیز اس میں اللہ تعالیٰ اپنے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی بھی دے رہے ہیں کہ آپ ان کفار کے انکار اور ان کی ہٹ درمی پر رنجیدہ خاطر نہ ہوں۔ جس طرح ہم نے موسیٰ کو کامیاب کیا اور ان کے دشمنوں کو تباہ و برباد کیا، اسی طرح ہم آپ کے دین کا بول بالا کریں گے اور آپ کی نبوت کا پرچم ہر جگہ لہرایا جائے گا۔ طویٰ میں اس وادی کا نام ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کلام فرمایا تھا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ فرعون نے بڑا ادم مچا رکھا ہے، یعنی کہ بڑا ظلم کر رہا ہے، وہ بڑی سرکشی اختیار کر رکھی ہے، رعایا کو اس سے مختلف طبقات میں تقسیم کر دیا ہے اور اس کے مفادات کو آپس میں متصادم کر دیا ہے تاکہ وہ متحد ہو کر اس کے ظلم کے خلاف علم بغاوت بلند نہ کر سکیں۔ کمزوروں پر اس کے مظالم کی حد کر دی اس نے، صرف یہی نہیں بلکہ بندہ ہو کر اس نے خدا بننے کا دعویٰ بھی کر رکھا ہے۔ اگلی آیت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس گئے، اسے دعوت حق دی اور اپنی صداقت پر دلیل پیش کی، اپنا عصا اس کے سامنے زمین پر پھینکا جو اژدہا بن کر پھنکارنے لگا، لیکن اتنا بڑا معجزہ دیکھ کر بھی وہ آپ کی تکذیب سے باز نہ آیا اور کہنے لگا کہ یہ سب جادو کے کرشمے ہیں۔ پھر اس نے آپ کی طرف سے منہ موڑ لیا اور آپ کو اس معجزہ کا توڑ پیش کرنے کے لیے کوشاں ہو گیا۔ مصر کے گوشے گوشے سے ہر جادوگر کو اکٹھا کیا گیا اور ان کو بڑے بڑے انعامات کا لالچ دیا گیا۔ دو لوگ جنہیں اپنے فن پر بڑا ناز تھا بڑے کروفر سے موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں آئے اور اپنے رسیوں پر ایسے منتر پھونکے کہ وہ صاف بن کر لہرانے لگیں۔ یہ دیکھ کر اس کو اپنے غلبے کا یقین ہو گیا اور اس نے اعلان کر دیا کہ میں ہی تمہارا سب سے بڑا رب ہوں، اور اللہ تعالیٰ کا غضب جوش میں آیا اور اسے دنیا اور آخرت کے عذابوں میں مبتلا کر دیا گیا۔ دنیا کے عذاب سے تو وہ ذلت اور رسوائی مراد ہو سکتی ہے جو اسے مجمع عام میں اٹھانی پڑی۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا پھینکا تو وہ اژدہا بن کر ان سانپوں کی طرف لپکا اور انہیں نگل گیا۔ صرف یہی شکست فرعون کو نہیں ہوئی بلکہ جن ساحروں کو وہ موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے کے لیے لایا تھا انہوں نے موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے کا اعلان کر دیا۔ فرعونیت کی جو ہزیمت اور پسپائی اس میدان میں ہوئی اس کی نظیر نہیں مل سکتی، اور قیامت کے دن تو اس کے ساتھ جو برتاؤ ہوگا اس کا آج تصور تک نہیں کیا جا سکتا۔ فرعون کی اس ہزیمت اور تباہی میں ہر اس شخص کے لیے بڑی عبرت ہے جس کے دل میں خدا کا خوف ہو اور جو دل سے اس نعمت سے بے بہرہ ہیں، وہ کسی قیمت پر ہدایت قبول نہیں کریں گے۔ ان کی آنکھیں صرف اس وقت کھلے گی جب خدا کا عذاب انہیں چاروں طرف سے گھیر لے گا اور اس کے غضب کی بجلیاں گرا کر انہیں بھسم کر دیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے وقت سے محفوظ رکھے اور ہمیں نیک اور سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا وقت ختم ہوا، میں اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔